किस मुंह से जाओगे गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। तालिबान के बिछड़े भाई इमरान खान मियां नवाज शरीफ की ही तौसीह है। इमरान और नवाज शरीफ की सियासत और मुनाफिकत एक है। बिलावल भुट्टो जरदारी का जुल्फिकार अली भुट्टो की 39वीं बरसी पर गढ़ी खुदा बख्श में खिताब। कहा, इमरान खान के झंडे पर यू टर्न लिखा है। आवाम को इससे गर्ज नहीं कि किसी को क्यों निकाला, आवाम को सिर्फ अपने मसाइल के हल की फिक्र है। नवाज शरीफ और इमरान खान ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में कुछ काम किया होता तो पीपल्स पार्टी के खिलाफ प्रोपेगेंडा नहीं करते। महीने पहले मैं कह चुका था कि मैं आपको चेयरमैन सेनेट से कहीं लेने दूंगा। मियां साहब, आप मार्च का इंतजार कर रहे हैं ताकि मार्च में आप सेनेट ले सकें। आप फिक्र न करें, मैं आपको सेनेट भी नहीं लेने दूंगा। इस दफा चीफ मिनिस्ट्री भी आपको हम नहीं लेने देंगे। पंजाब की याद रखिएगा, ये मैंने आपसे आज कह दिया है। कबा जो है वो दो टांगों से फंसा है, चाहे कुछ भी हो जाए आपसे सुलह नहीं हो सकती, आपसे जंग ही रहेगी। आसिफ अली जरदारी ने नवाज शरीफ को चैलेंज देते हुए कहा है कि चेयरमैन सेनेट के बाद अब आपको पंजाब की वजारत आला भी नहीं लेने देंगे। मियां साहब, आपने हमेशा एस्टेब्लिशमेंट से मिलकर हमारे खिलाफ साजिशें की, आपसे सुलह नहीं होगी, आपसे जंग रहेगी। हमने आपकी हुकूमत बचाई, आपके वज़रा की तो टांगें कांप रही थी, मगर जैसे ही आपकी जान छूटी आपने आंखें माथे पर रख ली। आसिफ जरदारी ने कहा कि अब हमने अपनी आंखें माथे पर रख ली है। गढ़ी खुदा बख्श में जलसे से खिताब। लानत भेजता हूं मैं ऐसी रुपए पे, लानत भेजता हूं मैं कमीशन पे, जो मुझे नहीं जानते आप जान लें, मैं पीछे हटने वाला बंदा ही नहीं हूं। मैं मुकाबला करूंगा इंशाअल्लाह। क्या आप इस मुकाबले में मेरे साथ हो? ये आवाज मैं जान से दूंगा। उस आवाज से आप आओगे, उस आवाज से नवाज शरीफ का साथ दोगे। किसी मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म अचानक की कभी शादी होता है, खुदा का साथ करो। यहाँ इस पाकिस्तान में रहन करो, इस पाकिस्तान में रहन करो। तुम्हारा फैसला आज कोई नहीं मानना। पीछे हटने वाला बंदा नहीं, मुकाबला करूंगा। मियां नवाज शरीफ का समंदरी में जलसे से खिताब। कारकुनों से कहा कि वो जहां से भी कॉल दें, वोट की इज्जत के लिए घरों से निकलना होगा। जिल्लत के साथ जीने से मरना बेहतर है। क्या किसी मुल्क का वजीर आजम इकामे पर फारिग होता है? बोले, कुछ खुदा का खौफ करो, पाकिस्तान पर रहम करो। एहतसाब अदालत के बाहर गुफ्तगू करते हुए कहा कि इमरान खान ने जरदारी को बीमारी करार देकर कभी हाथ न मिलाने का ऐलान किया था। क्या इमरान खान के लोगों ने डिप्टी चेयरमैन के लिए तीर के निशान पर मोहर नहीं लगाई? जरदारी जो काम कर रही हैं वो शर्मनाक है। वजीर आजम को इस मकरूह खेल का नोटिस लेना चाहिए जिसमें नामी गरामी सियासतदान शामिल हैं। एहतसाब अदालत में एवनफील्ड रेफरेंस की समाअत के दौरान नैब के गवाह वाजिद ज़िया पर नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस की जरा जारी। साबिक वजीर आजम की कैपिटल FZD में मुलाजमत का सर्टिफिकेट किसी MLA के नतीजे में नहीं मिला। ये पैनामा GIT के 2 अरकान ने दुबई में जबल अली फ्री जोन अथॉरिटी के दफ्तर जाकर हासिल किया। वाजिद ज़िया का इंकिशाफ, कहा कि UAE हुकाम को बाहमी कानूनी मामलत के तहत लिखे गए खतूत में अहली स्टील मिल्स के शेयर्स की 1980 में फरोख्त का मुआहदा मुंसलिक नहीं किया गया। क्वेस्ट सॉलिसिटर से अब तौफीक केस के हवाले से तजिया मांगा था जो उन्होंने पहले व्हाट्सएप और फिर ईमेल पर GIT को भिजवाया। ये नहीं बता सकता कि तजिया व्हाट्सएप पर किसको भिजवाया गया क्योंकि ये मेरा इस्तेहकाक है। मरियम नवाज ने मुतालबा किया है कि नवाज शरीफ और उनके खिलाफ एहतसाब अदालत की तमाम कार्रवाई बराह रास्त नशर की जाए ताकि कौम को सच का पता चल सके। एक बयान में कहा कि पूरा मुकदमा व्हाट्सएप पर तैयार हुआ जिसका कोई रिकॉर्ड नहीं। तहरीक इंसाफ के तर्जुमान फवाद चौधरी ने
مریم نواز کے مطالبے کی حمایت کر دی. ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ عدالتی کارروائی براہ راست نشر کرنا عدالت کا ثوابدید اختیار ہے. اب پی ٹی آئی کا اوریجنل کے حوالے سے یعنی کرپشن کا الزام لگانا میں سمجھتا ہوں کہ وہ اپنی بات کو جھوٹ کے چارج کرتا. ہائی کورٹ لاہور میں آپ 1.5 سال آپ کیس لڑتے رہے. آپ نے دن رات اپنے مقدار کے ذریعے کرپشن کی کئی 100 ارب روپے کرپشن کی اوریجنل کے حوالے سے بات کی. 300 صفحے کا فیصلہ آیا لاہور ہائی کورٹ کہ انہوں نے اسٹے آرڈر دے دیا 11 فیصلے مگر ایک فل اسٹاپ کاما نہیں ہے کرپشن کے حوالے سے. اورنج لائن منصوبے پر ہائی کورٹ کے 300 صفحات پر مشتمل فیصلے میں ایک لائن بھی کرپشن کے حوالے سے نہیں. منصوبے پر اب پی ٹی آئی کے کرپشن کے الزامات بلا جواز ہیں. شہباز شریف کی کڑی تنقید. کہا کہ ملکی سیاست میں بہتان تراشی گالم گلوچ کردار کشی کی گنجائش نہیں. چوہدری نثار سے ملاقات ہوتی رہتی ہے, اس میں خبر والی کوئی بات نہیں. آرمی چیف صاف اور سیدھی بات کرتے ہیں, پروفیشنل آدمی ہے. ہمیں فوج کے ساتھ مل کر چیلنجز سے نمٹنا ہوگا. سپریم کورٹ میں میڈیا کمیشن کیس کی سماعت کے دوران جیو نیوز کے حامد میر کی ملک بھر میں جیو ٹی وی کے نشریات بحال کرانے کی صدا. چیف جسٹس نے کہا کہ جیو کس نے بند کرایا؟ اگر قانون نے ٹی وی چینل چلنے کا حق دیا ہے تو پھر اللہ کے سوا کوئی اسے بند نہیں کرا سکتا. ٹی وی چینلز کو آزادی سے کام نہ کرنے دینا آرٹیکل 19 کی خلاف ورزی ہے. عدالت نے جیو نیوز کے وکیل کو جیو کی بندش کے معاملے پر نئی درخواست دائر کرنے کی ہدایت کر دی. پاکستان براڈ کاسٹرز ایسوسی ایشن کا لائسنس یافتہ چینلز کی بندش پر اظہار تشویش. پی بی اے نے اپنے بیان میں کہا کہ قانون کے خلاف کسی بھی لائسنس یافتہ چینل کی بندش غیر قانونی ہے. ایسی بندش اظہار رائے اور اطلاعات تک رسائی کے آئینی حق سے بھی محروم کرنے کی کوشش ہے. پیمرا اور حکومت اس بات کو یقینی بنائیں کہ کوئی لائسنس یافتہ چینل غیر قانونی طریقے سے بند نہ کیا جائے اور پی بی اے ارکان کو نشریات کے قانونی حق سے محروم نہ کیا جائے. وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی زیر صدارت قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس. مقبوضہ کشمیر کی بگڑتی صورتحال پر غور. بھارتی فورسز کی جانب سے کشمیریوں پر مظالم کی شدید مذمت. عالمی برادری سے بھارتی فورسز کی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا نوٹس لینے کا مطالبہ. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کا بھارتی فوج کے ہاتھوں کشمیریوں کی شہادت کی تحقیقات کروانے کا مطالبہ. اسلامی تعاون کی تنظیم کا تحقیقات کے لیے کمیشن کو مقبوضہ کشمیر میں داخلے کی اجازت دینے کا مطالبہ. بھارتی فورسز کے مظالم کے خلاف کشمیریوں کا احتجاج. حریت قیادت کی اپیل پر شوپیاں میں مارچ. بھارتی پولیس نے میر وائز عمر فاروق کو حراست میں لے لیا. مولانا فضل الرحمان نے مقبوضہ کشمیر، فلسطین اور افغانستان میں بے گناہ افراد کی شہادت پر جمعے کو یوم احتجاج منانے کا اعلان کر دیا. کہا کہ ہم آج تک طے نہیں کر سکے کہ مسئلہ کشمیر کا حل فوجی ہے یا سیاسی. بھارت سے بھی کہتے ہیں کہ وہ مسئلے کے سیاسی حل کی طرف آئے. آپریشن رد الفساد کے تحت سیکورٹی فورسز کا ضلع تربت اور ڈیرا بگٹی کے مختلف علاقوں میں آپریشن. دہشت گردوں سے فائرنگ کے تبادلے میں ایک ایس پی اہلکار نائک عرفان شہید، 2 دہشت گرد مارے گئے. ایس پی آر کے مطابق کارروائی میں اسلحے اور گولہ بارود کا بڑا ذخیرہ برآمد کیا گیا. کراچی کے علاقے گلستان جوہر میں ڈکیتی کی پے در پے وارداتیں. ڈکیت آزاد، پولیس بری طرح ناکام اور شہری پریشان. ایک واردات کے دوران رینجرز اہلکار پہنچ گئے. اہلکاروں کو دیکھ کر ڈاکو فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے. فائرنگ سے رینجرز اہلکار رشید شدید زخمی. کورنگی میں ڈاکوؤں نے دن دہاڑے شہری کو اسلحے کے زور پر لوٹ لیا. چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کی زیر صدارت اجلاس. امیر مکان کے خلاف آمدن سے زیادہ اثاثے بنانے کے الزامات پر جانچ پڑتال کا فیصلہ.
رکن قومی اسمبلی مولوی امیر زمان اور رکن بلوچستان اسمبلی عبد المالک کاکڑ کے خلاف ترقیاتی فنڈ میں خرد برد کے الزام کی تحقیقات بھی کی جائے. وزیر اعظم کے مشیر خزانہ مفتاح اسماعیل کا کہنا ہے کہ روپے کی قدر میں کمی سے متعلق حکومت کو جو کرنا تھا کر دیا. اب روپے کی قدر مستحکم سطح پر ہے. بولے کہ آئندہ مالی سال کا بجٹ موجودہ حکومت ہی پیش کرے گی. آزاد فلسطینی ریاست کا دارالحکومت بیت المقدس ہونا چاہیے. سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے بیان کے بعد سعودی عرب کے شاہ سلمان کی امریکی صدر سے فون پر گفتگو کے دوران بات چیت. کہا کہ فلسطین کے معاملے میں سعودی عرب کے موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. شہزادہ محمد بن سلمان نے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ اسرائیل کو اپنی سرزمین پر امن کے ساتھ رہنے کا حق ہے. Extremely well done, has remained unbeaten in all the series that they played. اور پاکستان کی T20 رینکنگ میں پہلی پوزیشن مزید مستحکم. ویسٹ انڈیز کے خلاف کلین سویپ. تیسرا T20 بھی 8 وکٹوں سے جیت لیا. ویسٹ انڈیز کی طرف سے دیے گئے 154 رن کا ہدف 70ویں اوور میں 2 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کر لیا. فخر زمان 40 اور بابر اعظم 51 رنز بنا کر آؤٹ. حسین طلعت نے 31 اور آصف علی نے 25 رنز بنائے. فخر زمان مین آف دی میچ. بابر اعظم مین آف دا سیریز. حسن علی نے ڈانس کر کے جشن منایا.